बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। परवेज़ खटक साहब ने बिलाखिर अपनी पार्टी अनाउंस कर दी है। पिछले 2-3 दिन से मुख्तलिफ तरह की खबरें चल रही थी। एक ये कि वो नून लीग के साथ भी राब्ते में हैं, वो अपनी पार्टी बनाने पर भी गौर कर रहे हैं, मुख्तलिफ ऑप्शंस पे गौर हो रहा है। लेकिन हतमी तौर पर मैंने कल रात यानी जो प्रीवियस अपनी जो मेरी वीडियो थी, जो आज सुबह शायद आपने देखी होगी, उस वीडियो में मैंने ये बता दिया था कि परवेज़ खटक साहब नून लीग के साथ मामलात मैच्योर नहीं हुए और फाइनली अपना ग्रुप या अपनी पार्टी अनाउंस करने जा रहे हैं। और आज उन्होंने वो पार्टी अनाउंस कर दी। अब ये पेशावर का एक शादी हॉल है, ग्रैंड पैलेस के नाम से, यहाँ पर ये सारा सेटअप लगाया गया था। और सुबह से ही सिक्योरिटी इतनी सख्त थी जैसे कोई चीफ मिनिस्टर या कोई बहुत ही हाई प्रोफाइल शख्सियत आ रही हो, या प्राइम मिनिस्टर ने विजिट करना हो, या अंदर बड़ी कोई जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग चल रही हो। इस तरह की सख्त सिक्योरिटी थी। और आप जानते हैं फिर सिक्योरिटी कौन देता है। और यानी वो पूरा एरिया जो है वो सिक्योरिटी के यानी खुफिया इदारों के लोगों की जो है वो उसके घेरे में था। खुफिया से मेरी मुराद ये है कि वो लोग जिनके बारे में हम नहीं जानते कि ये किन इदारों की सिक्योरिटी है और कौन लोग हैं ये जिन्होंने पूरी सिक्योरिटी जो है उसको नवाज शरीफ साहब खलाइक मखलूका करते हैं, लेकिन पता नहीं। बहरहाल इतनी सख्त सिक्योरिटी थी कि यहाँ पर रिपोर्टर्स को और मीडिया पर्सन्स को भी करीब फटकने नहीं दिया जा रहा था। जो मीडिया पर्सन वहां पर पहुंचे उनके फोन्स ले लिए गए, बावजूद इसके कि उनको अंदर नहीं जाने देना था। या तो चले अंदर जाने देना होता तो फिर आप एसओपी बनाते हैं कि जी आप अंदर जाएं लेकिन फोन बाहर जमा करा के जाएं, जैसे कि आमतौर पर हाई प्रोफाइल मीटिंग्स में होता है। लेकिन अंदर भी मीडिया को नहीं जाने दिया, रिपोर्टर्स को अंदर भी किसी को जाने नहीं दिया और उनके फोन्स भी ले लिए गए। तो इन हालात में परवेज़ खटक साहब ने अपनी पार्टी का ऐलान किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस। अब इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम तो यूं लगाया है कि जैसे तहरीक इंसाफ की इन्हें हिमायत हासिल हो जाएगी, या परवेज़ खटक साहब कोई तहरीक इंसाफ का चेहरा थे, या ये बानी साथियों में से थे इमरान खान के, और असल में तो ये पीटीआई हैं, इमरान खान तो पीटीआई नहीं है। तो बहरहाल पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के नाम से परवेज़ खटक साहब जो है उन्होंने अपनी पार्टी का ऐलान किया और इसमें महमूद खान को भी शामिल किया है। अब महमूद खान जैसे लोग जो जिन बेचारों का कोई सियासी ना पस मंज़र था, उस तरह का ना कोई इस तरह की सूरत हाल थी, वो पीटीआई के टिकट से जीते और उनकी लॉटरी निकली और उनको वज़ीर आला जो है वो बना दिया गया। और वो किस तरह के वज़ीर आला थे ये आप जानते ही हैं, डमी वज़ीर आला थे। और ये इमरान खान की गलतियों में से गलती है कि उन्होंने इस तरह के लोगों को जो है वो वज़ीर आला बनाया। तो उस वक्त इनके वज़ीर आला बनाए जाने पर परवेज़ खटक नाराज़ रहते थे और आज उनको अपनी पार्टी में शामिल कर लिया है। तो ये मुफाद परस्त जो हैं वो सारे फिर आप जानते हैं कि मिल जाते हैं और एक साथ हो जाते हैं। इनके साथ मसलन काफ़ी और लोग हैं, जैसे इश्तियाक उमर हैं या शौकत अली हैं। अब शौकत अली के मसलन इनका कोई पोलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, पेशावर से ये सीट जीते MNA की, तहरीक इंसाफ की, और इनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। इन्होंने पीटीआई के इनको कोई जानता तक नहीं था और पीटीआई के टिकट पर सिर्फ बल्ले के निशान पर इनको वोट मिला और ये MNA बने हैं। और अब ये इनका चल रहा है कि जी ये भी परवेज़ खटक के पास चले गए, तो परवेज़ खटक की पार्टी में जाके तो ये सीट निकालना तो दूर की बात, शायद इनकी जमानत जब्त हो जाए। तो इस तरह के लोगों को 57 लोग हैं बहरहाल जो परवेज़ खटक साहब की पार्टी में गए हैं। और ये 57 लोग जो हैं इन्होंने 57 लोग जो हैं वो इन्होंने इसमें कुछ MPs MNAs भी हैं और कुछ जो है वो बल्दियाती सतह के नुमाइंदे भी हैं। तो 57 की गैदरिंग के साथ जो है वो आज इन्होंने परवेज़ खटक साहब ने, इनमें से जो इलेक्शन लड़ने वाले हैं MP MNA के, ये मैं खैर 25-30 से ज़्यादा नहीं होंगे जिनको परवेज़ खटक साहब जो है वो अपनी पार्टी के प्लेटफॉर्म से टिकटें देंगे। अब इनकी स्ट्रैटेजी ये है कि ये तहरीक इंसाफ का वोट बैंक उसको अट्रैक्ट करें और उनसे कहें कि जी आप जो है वो हम हैं पीटीआई, हमें वोट दें। और दूसरा ये करेंगे जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मौलाना फजल रहमान की मुखालिफत में वोट लेंगे और मौलाना फजल रहमान को खूब तनकीद का निशाना बनाएंगे सुबह दोपहर शाम, और उनकी मुखालिफत का वोट सारा हासिल करना चाहते हैं परवेज़ खटक साहब। और परवेज़ खटक साहब की पार्टी बिल्कुल वैसे ही वजूद में आई है जैसे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी वजूद में आई है। लेकिन जिस तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का कोई बहुत ज़्यादा मुस्तकबिल रोशन नज़र नहीं आ रहा, तो अभी तक परवेज़ खटक साहब के लिए भी ये कोई काम आसान नहीं है और बड़ा चैलेंजिंग काम है जो उन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिया है कि तहरीक इंसाफ के मुकाबले में अपनी एक पार्टी लॉन्च करना। ये खैबर पख्तूनख्वा में आज की तारीख तक तो बिल्कुल आसान बात नहीं है और इमरान खान का वहाँ पर अभी भी वोट बैंक है। इमरान खान ओवरऑल एक और वर्ल्ड टाइम्स का एक नया सर्वे सामने आया है। वर्ल्ड टाइम्स के इस सर्वे के मुताबिक जो लोगों से पूछा गया कि आप किसको वोट करेंगे, तो इस सर्वे के मुताबिक 97% लोग इमरान खान के हामी दिखाई देते हैं। अब ये ग्राफ आप देख लें, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कितने लोग इमरान खान के हामी और 1.8% नवाज शरीफ और बाकी लोगों की क्या हालात हैं। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त किस लीडर की पॉपुलैरिटी क्या है।
تو ان مخالفین کو اور مخالفین کے بنانے والوں کو بالکل اندازہ نہیں ہے کہ گراؤنڈ پر لوگوں کے دل و دماغ میں کیا چل رہا ہے. وہ چھوٹی چھوٹی پارٹیاں بنا کے سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح سے ایک ملغوبہ حکومت بنائیں گے. یعنی آپ سوچیں کہ ایسی حکومت جس میں بلاول اگر فرض کریں اگر بلاول وزیر اعظم ہوتے ہیں 70-80 سیٹیں لے کر اور باقی 100 سیٹیں جو ہیں تھوڑی ساری جماعتیں ڈال دیتے ہیں, کسی کے 10 ہیں, کسی کے 5 ہیں, کسی کے 3 ہیں, کسی کے 8 ہیں, ایسی جماعتوں کے ساتھ 172 اگر پورے کیے جاتے ہیں تو ملک کو چیلنج سے نکالنے کے لیے مینڈیٹ کیا ہوگا. اب یہ نہیں ہے 5 کلو ڈڈو تولنے والی بات ہے کہ آپ تکڑی میں ڈڈو 5 کلو پورے کرنے کے لیے 2 رکھیں 3 اتر جائیں گے, 3 رکھیں گے 2 اتر جائیں گے. کوئی کہے گا کہ جی مجھے میرا مسئلہ حل نہیں ہوا, وہ ناراض ہو جائے گا. تو اس طرح کی حکومتیں ملک میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتی. بس یہ نظام کو دھکا دینے والی بات ہے, اور جس قدر چیلنجز اس وقت ملک کے ہیں اس کے لیے یہ منصوبہ ایک فلاپ منصوبہ دکھائی دیتا ہے. اس وقت جو صورتحال ہے اس میں بھی ایم کیو ایم جو ہے وہ آنکھیں دکھانے لگی ہے. ایم کیو ایم نے دھمکی دی ہے کہ اگر پرانی مردم شماری پر جو ہے وہ الیکشن ہوئے تو ہم اس کو قبول نہیں کریں گے. یعنی پرانی مردم شماری پر الیکشن قبول نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں کہ نئی مردم شماری پر الیکشن ہو. اب نئی مردم شماری پر الیکشن جو ہے وہ اگر آج مردم شماری نوٹیفائی ہوتی ہے تو اس کو 4 مہینے لگیں گے. یعنی رانا ثناء اللہ صاحب نے کل اعلان کر دیا تھا کہ ہم پرانی مردم شماری پہ الیکشن میں جا رہے ہیں, نئی مردم شماری کو نوٹیفائی ہی نہیں کر رہے, کیونکہ نوٹیفائی کرنے سے الیکشن جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں یا اس میں بہت ساری نئی قباحتیں پیدا ہو جائیں گی. اس وقت سارا معاملہ کنٹرول میں ہے. نادرا کا چیئرمین تبدیل ہو چکا ہے اور چیئرمین نادرا کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیا جا چکا ہے. ووٹر لسٹیں اپنے حساب سے سیٹ کر لی گئی ہیں اور حلقہ بندیاں جو ہیں وہ اس کے مطابق اپنا ارینجمنٹ ہو گیا ہے. اب نئی حلقہ بندیاں ہوتی ہیں تو نئے سرے سے ساری سیٹنگ کرنا پڑے گی. تو اس لیے نون لیگ خود بھی چاہتی ہے کہ پرانی حلقہ بندیوں پر الیکشن ہو, لیکن ایم کیو ایم جو ہے وہ دھمکیوں پر اتر آئی ہے. اب ایم کیو ایم نے جو دھمکی دی ہے وہ کیا ہے؟ ایم کیو ایم کہتی ہے کہ جس امن کی ذمہ داری ہم نے لی ہے پھر وہ ہم سے نہ ہو پائے گا. یعنی دھمکی دے رہے ہیں کہ پھر ہم جلاؤ گھیراؤ کریں گے. تو یہ دھمکیوں کا دور گزر گیا ہے خالد مقبول صاحب. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جس امن کی ذمہ داری ہم نے لی ہے, یہ آپ نے امن نہیں کیا, یا آپ کو ڈنڈا دے کے امن کرایا گیا ہے. آپ سے کہا گیا تھا کہ اگر پھر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر آپ کا انجام وہی ہوگا جو باقی لوگوں کا ہو رہا ہے, جو الطاف حسین کا ہو رہا ہے اور باقی لوگوں کا ہو رہا ہے. اور اس ڈنڈے کے ساتھ آپ کو یہ مجبوری تھی کہ آپ پاکستان میں کنورٹ کرتے اس کو اور پھر اچھے بچوں کی طرح جماعت چلاتے. اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جس امن کی ذمہ داری ہم نے لی ہے, آپ نے کہاں سے ذمہ داری لی ہے؟ جنہوں نے ذمہ داری اٹھائی ہے, جنہوں نے آپ سے کرایا ہے, یہ انہوں نے کرایا ہے. اور آج آپ جب دھمکی دے رہے ہیں کہ جی پھر ہم سے یہ نہ ہو پائے گا, وہ پھر آپ سے کرا لیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ابھی جو ہے نا وہ آپ کے جب مزاج میں اور خون میں رچ بس جاتی ہے نا دھمکی, اور وہ ایک زمانے میں کیسے جائے گا ظاہر ہے قتل و غارت گری کے وہ جو بازار گرم کیے رہے اس کو مروا دو, اس کو اٹھا لو, اس کی بوری بند لاش نکالو اور اس کو غائب کرو, اس سے بھتہ لو. وہ چونکہ مزاج میں رچ بس گیا ہے وہ جاتا نہیں ہے. تو ابھی بھی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے. تو دھمکی والا جو ہے نا وہ ابھی بھی اندر سے دل کرتا ہے کہ دھمکی دیں. اور وہ کیونکہ ٹریننگ ہی یہ ہے, ساری عمر کی پولیٹیکل ٹریننگ ہی یہ ہے کہ اس کو اٹھانا ہے, اس کو مارنا ہے, اس کو اندر کرنا ہے, اس کو نیچے ڈالنا ہے, اس کو بوری بند لاش بنانی ہے, اس کو ندی میں پھینکنا ہے. تو یہ ایک زمانے تک کراچی کے شہریوں نے, کراچی کے باسیوں نے یہ تماشا دیکھا ہے, اور پھر اب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پھر امن ہم سے نہ ہو پائے گا. مردم شماری, نئی مردم شماری یا پرانی مردم شماری, یہ بہرحال ایک پولیٹیکل موضوع ہے. اس پر سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر ایک نتیجے پر پہنچنا چاہیے اور اس کو امپلیمنٹ کر دینا چاہیے. لیکن یہ دھمکیاں دینا کہ پھر ہم امن خراب کریں گے, تو امن خراب کرنے والوں کو تو ویسے برداشت نہیں کیا جانا چاہیے. تو ایسے آستین کے سانپوں کو پالا جاتا ہے ہمارے ہاں, اور ان کی 6 سیٹیں دے کر 3 وزارتیں دی جاتی ہیں اور وہ پھر بھی آنکھیں دکھاتے ہیں. تو یہ جی ہو رہا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ جو ہیں ان کو اگلا الیکشن لڑائیں گے یہ, اور ان کو سیاست میں لانچ کر دیں گے. اب مبارک کو ہمارے نئے نئے حاکم سامنے آ رہے ہیں, بلاول ہیں, پھر آصفہ ہیں, پھر بختاور کے بچے ہیں. تو ماشاءاللہ آپ کو بالکل مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگلے 50 60 70 سال یا 100 سال 4 نسلیں تو آپ کی بالکل سیکیور ہو گئی ہیں. آپ کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. خدا نخواستہ بلاول اگر کہیں آگے پیچھے ہوتے ہیں تو آصفہ سنبھالنے کے لیے ہیں, پھر بختاور کے بچے سنبھالنے کے لیے ہیں. تب تک ہو سکتا ہے بلاول کے بچے ہو جائیں, آصفہ کی شادی ہو جائے. تو یہ تو نسل آگے چلتی ہے, پھر قدرت کا نظام ہے. تو آپ کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے بعد اندھیرا ملک میں, بالکل اندھیرا نہیں ہے. یہ لوگ اس طرح سے نظام چلتا رہے گا. جس حلقے کو فیصلہ کریں گے آصف زرداری کی یہاں سے آصفہ بھٹو الیکشن لڑیں, وہاں سے وہ الیکشن لڑیں گے نہیں, وہاں سے وہ الیکشن جیت جائیں گی اور پھر وہ اسمبلی کے اندر آئیں گی, پھر ان کو وزیر بنا دیا جائے گا اور انشاءاللہ نظام ہمارا جو ہے وہ
ماشاءاللہ چلتا رہے گا اسی طرح سے جس طرح سے پہلے چل رہا ہے. تو وہ جو کہتے ہیں لیڈرشپ نہیں ہے پاکستان میں، نہیں، لیڈرشپ آ رہی ہے، ساتھ ساتھ بن رہی ہے، ساتھ ساتھ پیدا ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ رول کرنے کے لیے تیار ہو رہی ہے. اور ادھر سے مریم صاحبہ، ان کے بچے جنید صفدر، تو اس لیے قطعاً آپ پریشان نہ ہو. بہت زرخیز مٹی ہے ہماری سیاستدانوں کی، اور سیاستدان جو ہیں وہ آتے رہیں گے. ہاں عمران خان گئے تو شاید عمران خان دوبارہ نہ آئے، مطلب دوبارہ سے مراد یہ کہ ان کی کوئی اولادوں میں سے ظاہر کوئی سیاست میں نہیں آئے گا، تو وہ پھر پی ٹی آئی میں سے کوئی نئی لیڈرشپ پیدا کرنی پڑے گی یا بنانی پڑے گی. تو یہ صورتحال ہے. میں نے سوچا کہ آخر میں جاتے جاتے آپ کو یہ خوشخبری سنا دوں کہ آصفہ بھٹو زرداری بھی ایک الیکشن لڑ کے پارلیمنٹ میں آ رہی ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.